میں کوئی بڑی کوئی اینالسٹ جرنلسٹ نہیں ہوں, میں عام پاکستانی ہوں. میں نہیں مانتی سیز فائر کو جب تک ہمارے ڈی جی آئی ایس پی آر, ہمارے آرمی چیف جنرل عاصم منیر جب تک یہ قوم سے خطاب کر کے نہیں بولیں گے, میں نہیں مانتی. یہ جنگ ٹرمپ نے نہیں لڑی, یہ ہماری آرم فورسز نے لڑی ہیں, یہ ہمارے سیویلینز نے لڑی ہیں, ہمارے میڈیا نے لڑی ہیں. جی آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں نادیہ صاحبہ, آپ درست کہہ رہی ہیں, لیکن پاکستان کی حکومت نے کہہ دیا نا, I will wait. پاکستان کی حکومت نے آفیشلی کہہ دیا. وہ نادیہ کہنا چاہ رہی ہیں ایکشن speaks louder than words. اس وقت صرف الفاظ ہیں یہ. سوری, میں نہیں مانتی جب تک آئی ایس پی آر کی طرف سے نہیں سٹیٹمنٹ آتی, جب تک وہ بیان نہیں دیتے, وہ آ کے قوم سے خطاب کر کے میں سن نہیں لیتی. ان پچھلے دنوں ہم نے اتنا جھوٹ سنا ہے, اتنا جھوٹ دیکھا ہے کہ نہیں بلیو کرنا کسی چیز پہ. And still I think کہ بہت مبارک ہو آپ کو, آپ مان لیجئے ڈی جی آئی ایس پی آر بھی آئیں گے, وہ بھی بات کریں گے اور وہ بھی اس حوالے سے کلیئر کریں گے, لیکن ہمارے نائب وزیر اعظم نے, وزیر خارجہ نے کہہ دیا, کہوں گی الحمدللہ. نہیں, یہاں پر بڑا سیریس, بالکل یہ سیریس معاملہ ہے. دیکھیں ایک ڈونلڈ ٹرمپ کی ٹویٹ اس میں آ گئی ہے امریکہ کی طرف سے, اور پہلے میڈیٹ کرانے کی کوشش کی جا رہی تھی. چلیں جی زہیب صاحب چلیں, سر وزیر اعظم شہباز شریف نے بھی کہہ دیا, وزیر اعظم شہباز شریف نے بھی کہہ دیا. میں یہی کہہ رہا ہوں, میں آپ مجھے بات تو کرنے دیں, بات تو کرنے دیں. پاکستانی حکومت کی طرف سے یہ کنفرمیشن آ گئی ہے, اس پہ مزید بات کرنے سے کوئی کنفیوژن اس میں پھیلے گی. پاکستانی حکومت نے کنفرم کر دیا ہے, ڈونلڈ ٹرمپ نے ٹویٹ کی تھی. ایشو کیا ہے, نادیہ ایک فوجی کی بیٹی ہیں, ایک ایئر فورس کے ونگ کمانڈر کی وائف ہیں, اور ان کے اندر جو پیٹریوٹک جذبہ ہے وہ اس لیول کا ہے کہ میں نہیں سمجھتا کہ شاید میرے اندر ہو. میں تعریف کرنا چاہوں گا ان کے جذبے کی اور سلام بھی پیش کروں گا جس طریقے سے انہوں نے اس 365 کے پلیٹ فارم سے پوری پاکستانی انٹرٹینمنٹ انڈسٹری کو تھوڑا ہوش دلایا, جھنجھوڑا. یقیناً ملک کی بات آتی ہے, قوم کی بات آتی ہے, وطن عزیز کی بات آتی ہے, تو جذبات کا جو لیول ہوتا ہے بہت اوپر ہوتا ہے, لیکن نادیہ کے اندر جو جذبات ہیں میں یقیناً سلام پیش کرتا ہوں. اللہ کرے کہ ہر پاکستانی کے ایسے جذبات. اور میں آپ کو ضرور بتانا چاہوں گی, میری رات ہم لوگوں کی کینٹ میں رہتی ہوں, میں ایئر فورس کے ایریا میں رہتی ہوں, ساری رات ہمارے گھر پہ کیا آوازیں آتی رہیں, سنیں. جی ڈرونز کو گرانے کے لیے اللہ ہم سب کو محفوظ رکھے, اور افواج پاکستان جاگ رہی ہیں, ہم سب محفوظ ہیں, ان کا بہت شکریہ, اللہ کا بہت شکریہ. اور جس طرح سے ہم نے جواب دیا ہے, افواج پاکستان نے جواب دیا, انہوں نے کہا تھا کہ پوری دنیا دیکھے گی, انڈین میڈیا کو بتانے کی ضرورت نہیں پڑے گی, تو وہ پوری دنیا نے دیکھا ہے. خالصہ صاحب ہم آپ کا بھی شکریہ ادا کریں گے, تمام سکھ برادری کا بھی شکریہ ادا کریں گے کہ آپ ہمارے ساتھ کھڑے رہے. آپ کہہ رہے تھے کہ ایسی 3 راتاں تو نہیں سوئے, سر تسی سو جاؤ, پاک فوج جاگ رہی ہے. سر بے شک بے شک, اور یہ ضروری تھا. اس سے پہلے اگر سیز فائر ہوتا, ویسے ہی میں کہہ رہی ہوں ہمارے ری ایکشن سے پہلے جو ہماری فوج نے وہاں پہ تباہیاں کی ہیں زبردست, اس سے پہلے سیز فائر نہیں ہونا چاہیے تھا, یہ تو ہونا ہی تھا, بہت ضروری تھا. فار مائی چیف چلیں کوئی نہیں, لیکن ہم آپ کو مبارک دے رہے ہیں انشاءاللہ. اپنے چیف کے منہ سے سنوں گی, ڈی جی آئی ایس پی آر کی طرف سے سنوں گی, تب مانوں گی. لیکن میں آپ کو بتاؤں اس کے بعد ایک نیا چیپٹر اس ریجن کا شروع ہوگا. ہماری جنگ تو ختم, ہم تو یونائٹ ہو گئے, لیکن بالکل جی, پاکستان زندہ باد, پاک فوج زندہ باد. طلعت صاحب آپ کا بھی لاسٹ کامنٹ پلیز سر. میڈیا سے اینڈ آئی تھنک ان کی تو پبلک ایکسیکیوشنز ہونی چاہیے, جس میں ان کے یہ جو میڈیا کے اینکرز تھے جنہوں نے کہا پاکستان کو پھونک دو, بڑا مزہ آئے گا یار, آگ لگا دو, پورٹ کو یہ کر دو. Oh my God, they should be hanged. اور پوری قوم کو یہ معلوم ہونا چاہیے سیز فائر ہماری کوئی کمزوری نہیں ہے, نہ ہماری خواہش ضرور ہے, ہم مسلمان ہونے کے ناطے امن کے خواہاں ضرور ہے, لیکن اگر بھارت کا مزید بھی کوئی شوق ہے تو آ جائیں, پورے کر لیں, ہم چائے بنا کے ریڈی بیٹھے ہوئے انتظار میں. اینڈ وی آر سو پراؤڈ. میں کہتی ہوں دنیا میں اس وقت, پوری دنیا میں اس وقت پاکستان کی اتنی عزت بن گئی ہے, اور وہ پریشان ہے یار, یہ اتنا سا چھوٹا سا ملک, اتنا بڑا انڈیا, ساری دنیا سے ہم لوگ یہ زندگی سنتے آ رہے ہیں نا, اتنا بڑا انڈیا, اتنا چھوٹا پاکستان. بالکل اتنا ملک نہیں ہے, گجرات کے اندر گھس کے ہم نے مارا ہے. آپ سب مہمانوں کا بہت شکریہ. موقع جو ہے یہ اللہ کا شکر ادا کرنے کا ہے. یہ موقع جو ہے وہ اس وقت ہمیں اپنی جو افواج ہیں ہمیں ان کو سلوٹ کرنا ہے, ان کو سلام پیش کرنا ہے کہ انہوں نے وطن کا دفاع کر کے دکھایا. ایسا ہی ہے, ایسا کیا بتاؤں. میں کہتی ہوں میری زندگی بدل گئی, سوچ بدل گئی. آج میں وہ انسان ہوں ہی نہیں
جو پچھلے 2 ہفتے پہلے تھی، کیونکہ کچھ عرصے سے جو یہ فالس فلیگ آپریشن سے بات شروع ہوئی، پھر جنگ شروع ہوئی، دنیا ہی بدل گئی، نظریہ ہی بدل گیا. جو ہم پاکستان اپنے ملک کو بھی لے کے جو سوچتے تھے، جو کبھی کبھی ڈاؤٹس، کبھی فرسٹریشن، وہ سب ختم ہو گیا اور اپنے لوگوں سے پیار ہو گیا. ایسا ہمارے لیے آئی تھنک وی آر ایز اے نیشن ہماری ری برتھ، ری بورن. بالکل دنیا کے سامنے پاکستان ایک ایسی پراؤڈ نیشن بن کے ابھری ہے کہ سبحان اللہ، کیونکہ بڑے عرصے ہم لوگ وکٹمز بنائے جا رہے تھے. ہمارا امیج دنیا میں خراب پیش کیا جا رہا تھا، بھئی یہ تو ٹیررسٹ ہیں، یہ تو وہ ہیں. اور اس دفعہ جو جنگ لڑی ہے وہ بڑی ڈفرینٹ طریقے سے لڑی گئی ہے. پہلے بھی بارڈرز پہ فوجی لڑے، ہم دعائیں کر رہے ہیں. اس دفعہ دعاؤں کے ساتھ ساتھ ایک سویلین لڑا ہے. جو پاکستانی ملک سے باہر ہیں وہ لڑے ہیں. جین زی جن کو پتہ ہی نہیں کوئی ہماری اتنی ہسٹری کا، وہ جو بچے لڑے ہیں. جو ہمارے ہیکرز لڑے ہیں، تو انہوں نے تو برباد کر دیا بھائی. وہاں کا 70% بجلی کا نظام ہیک کر لیا آپ نے، وہاں کی جو مین ویب سائٹس ہیں وہ ہیک کر لی. اس سے زیادہ آپ ان سے اور کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں؟ سب کچھ تو ٹیکنالوجی میں ہم سلام ہے سب کو. ہم کتنے ٹیکنالوجی میں ایڈوانس ہیں ہمیں نہیں پتا تھا. اچھا اب ہمیں دیکھیں بالکل آگے کی حکمت عملی کیا ہو سکتی ہے. ابھی فوج نے تو اپنا کام کر دیا اور عوام نے فوج کا بھرپور طریقے سے ساتھ دیا ہے، لیکن اب سفارتی طور پر ہم اپنے معاملات کو، کیونکہ دیکھیں پینڈنگ میں بہت سے معاملات ہیں. انڈس واٹر ٹریٹی کا معاملہ بڑا پینڈنگ میں ہے، بھارت کی دراندازی کا معاملہ پینڈنگ میں ہے. سیز فائر ہونے کا مطلب یہ تھوڑی ہے کہ بھارت دراندازی چھوڑ دے گا، وہ تو اس کا نیٹ ورک ایک کام کر رہا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ وہ جو میڈیا کی وار ہے وہ بھی وہ لڑے جا رہا ہے. تو بہت سارے دیرینہ معاملات ہیں. بھائی میڈیا ان کا رو رہا ہے، آپ نے بھی مانیٹر کیا، میں تو ابھی دیکھ رہا ہوں. اچھا ابھی کیا کہہ رہے ہیں میڈیا اب کیا بول رہا ہے؟ بھائی رو رہا ہے. ایک تو انہوں نے جو پریس ٹاک کرنی تھی ان کے فوجیوں نے وہ لیٹ ہوئی. اب ظاہر ہے انہوں نے کوئی کہانی تو بنانی ہوگی کہ اب ہمیں کیا بات کرنی ہے، کیا کہنا ہے. ان کے میڈیا والے رو رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں بھائی ہم اپنے گھر جاتے ہیں تو ہمارے بچے ہم سے کہتے ہیں کہ تم جھوٹے ہو. ہم اپنی اولادوں کو کیا جواب دیں، اپنی نسلوں کو، اپنے لوگوں کو کیا جواب دیں؟ ان کا میڈیا اس وقت ایک ایسا ڈسکریڈٹڈ ادارہ بن چکا ہے کہ جس کی بات پر ان کے اپنے لوگ بھی یقین کرنے کو تیار نہیں. ان اینکرز کو اب کون سا چینل جاب دے گا؟ اینکرز کو نہیں جاب تو ان کی یہی رہے گی. نہیں ان کو نہیں جاب ملنی، لیکن بغیر عزت کے جاب ہوگی. ان کی سیلریاں ایسی کٹ ہوں گی کہ خود پیسے دے کے کام مانگیں گے. یہ جو آپ کے انڈیا کے 2 بڑے چینلز تھے اب تک، ریپبلک، انہوں نے یہ اتنے ذلیل ہوئے ہیں. اور کیا اینالسٹ اینکر کون ہے یار؟ ہم کریڈیبلٹی ہے اور کچھ بھی نہیں وہ اس کے بغیر، اور وہ ختم ہو گئی. اور مجھے تو سمجھ آ رہا ہے مودی کی کریڈیبلٹی کیا رہ گئی ہوگی بھارت کے اندر، جو پاپولرٹی زیرو ہو چکی ہے مودی کی. لوگ ان کو گالیاں دے رہے ہیں کہ شرم آتی ہے، اتنا جھوٹ ہمارا میڈیا کہہ رہا ہے. اور وہ ان کو خود کہہ رہے ہیں کہ کون سا مال پھونک رہے ہو، کون سا نشہ کر رہے ہو، یہ بیسٹ تھا، کون سا نشہ کر رہے ہو، کیا چل رہا ہے. اچھا میں اینکر کو دیکھ رہی ہوں، جہاز گرافکس کا بنایا، اس کے اندر بیٹھی ہوئی ہے، اڑا رہی ہے. اور یہ جو میجر ہے یہ تو کہیں آریا تو مجھے کہیں مل. کریڈیبلٹی سے یاد آیا نواز شریف صاحب کا بھی ٹویٹ آ گیا. ماشاءاللہ نواز شریف صاحب کا بغیر وداؤٹ ویسٹنگ اے سنگل سیکنڈ آپ پلیز ریڈ اس میں جو ہے وہ نواز شریف صاحب کا ٹویٹ ہے.